ناسے کپڑا سمیت اوے مزات بنا گال تو سن کیویں حال ہے اچھا اے جھنگ میں تھا بھائی یار اپنے کول ودیرا سن کہے کو نہیں کہندے بلا کہے گمل کیلا تا لا بس اچھا مسات پنا کٹ نہ سوڑ لاگ وین مرا تو حال بچ گئے اے دیکھو اوے کنڈاریاں وتیاں مسات پنا اے کے یار میں کپڑے تے کانڈے اچھا میں دا کیتا پے اے جھنگ ہے نہ پن جھنگ تو سا کیتا میں پے یار گال تو سن کے اے جھنگ ہے نہ پن جھنگ اے صحیح جھنگ میں پن جھنگ تو ودا ہے پر تو چمکدا ودا ادھی بیٹھا ودا نے لش کڑی جانی ودا تیا بھجن بارش شروع تھی گئے سٹارٹ ہے جھنگ دا سفر آلے تھے نویں کوٹ جی روک گئے نویں کوٹ تو ہلے 10 کلومیٹر پیچھا کھڑے ہیں نویں کوٹ تو 10 کلومیٹر پیچھا تو ہیں ہلے نا نویں کوٹ تو 10 کلومیٹر پیچھا کھڑے ہیں تو ہیر میرے کو لگتا ہے پنوں نہیں مان سکتا ہیر تک ہوا تو تیز چل پی ہے برونی علاقہ ہے اے ہوا نال بجن ہر پاسے پھر دی گمر سائیکل کو گنگا رکھڑو نہیں کیوں چھو تے گھسے نہ کھڑے بلا باونا نہیں وے برونی علاقہ ہے مزے دا موسم بن گئے اگے تا مٹی پٹیندی ہے ساری منہ چھلکدا سی تے ہن خیر بارش ہلکی ہلکی لگ گئی مٹی تک ہونی تے موسم انجوائے کر موسم انجوائے کرن دا پر لالے آنے کرن تا میں دے تو نہیں آتا بھی میری ویڈیو بنا کن سی کہیں دے بھئی جنے واشنگ ویئر سوٹ نے نہیں بھرین دے یار تو اگو بیٹھا بتا ہوں تا کوئی بارش لگ دی نا تے کو بھلا تیرے تو مٹی چمڑ دی آئی ہے مٹی ساری ہی میں ایمان ایک لمرسائی کلی ایمان ایک جاتے تبیہ تو چڑھیں دا آئی بچ گئے ہیں ایسا ہاں مٹی شٹی رک گئی بابا کی موسم ٹھڑا تھی گئے میں دوڑ نہیں پسی تو دھاؤنا پسی یہ کہاں کپڑا نال کپڑا نال دھاؤنا پسی میں نے ویسے اتنے موسم دکھایا رہے نکل جلو ہے نا ہلکے ہلکے فوار لگی کھڑے بہن منہ تو کپڑا ویڑ کے اینک ویڑ کے نکل جلو اچھا جی شیخ صاحب نے جھنگ میں دے پہ جنگ میں لکے کیوں کھڑے باہر نکل آؤ نا ذرا اچھا تصے جنگ میں پے ہوئے